ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار حمد و ثنا الله رب العالمين کے لیے لائق و زیبا اور سزاوار ہے اسی کے لیے عظمت و کبریا ہے پاکیزگی ہے بلندی ہے جو سارے جہان کا رب ہے خالق رازق مالک اور مدبر ہے وہ ایک ہے اس کا کوئی شریک نہیں وہ تنہا عبادت کے لائق ہے اس کے سوا کوئی دوسرا عبادت کا مستحق نہیں وہ بڑا ہی مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے اور بے شمار صلاۃ و سلام نازل ہو اللہ تعالیٰ کے آخری اور پیارے رسول نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو رحمت للعالمین ہیں محسن انسانیت ہیں توحید عدل و انصاف اور امن و شانتی کے پیغمبر ہیں اور اللہ رب العالمین کی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کے آل پر اہل و عیال پر اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین پر اور ان تمام لوگوں پر جو احسان کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کی اتباع کرنے والے ہیں محترم بزرگوں اور عزیز بھائیوں آج کا دن عید الاضحیٰ کا دن ہے قربانی کی عید ابھی ہم نے اللہ رب العالمین کے لیے دو رکعت نماز پڑھی دو گانا ہم نے ادا کیا اللہ رب العالمین ہماری اس نماز کو اس عبادت کو قبول فرمائے جیسا کہ اس کے نام سے ظاہر ہے کہ یہ عید قربانی کی عید ہے اور یہ قربانی اصل میں یادگار ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اس قربانی کی جس کے لیے بحکم الہی دونوں باپ بیٹے بلا چون چرا تیار ہو گئے تھے اور ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بڑھاپے کے سہارے اور اکلوتے بیٹے اس وقت کے فرزند ارجمند حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربان کرنے سے اللہ تعالیٰ کے حکم پر ذرا بھی گریز نہیں کیا اور تأمل نہیں کیا اللہ رب العالمین نے جب دیکھا کہ ابراہیم علیہ السلام نے اس کے حکم کی تعمیل کی
اور وفاداری کا ثبوت دیا، اور اسماعیل علیہ السلام نے بھی صبر و ثبات کا مظاہرہ کیا، تو اللہ رب العالمین نے دونوں کی اس قربانی کو، اس وفاداری کو، اس اطاعت کو، تسلیم کو، صبر و رضا کو قبول فرمایا، اور اسماعیل علیہ السلام کے بدلے میں ایک دمبے کی قربانی ہوئی، اللہ رب العالمین کے حکم سے اس پر چھری چلی۔ تو یہ اسی کی یادگار ہے جو ہم ہر سال عید الاضحیٰ کی شکل میں مناتے ہیں اور قربانی کرتے ہیں۔ اللہ رب العالمین کو یہ ادا اتنی زیادہ پسند آئی کہ قیامت تک کے لیے اس کو دین اسلام کا ایک شعار بنا دیا، اور قربانی کو اور قربانی کی عید کو تمام مسلمانوں کے لیے مشروع قرار دیا۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی یہ بہت ہی پیاری سنت ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ پہنچنے کے بعد ہر سال قربانی کی اور عید منائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر عمل کرتے ہوئے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کی یادگار میں، اللہ رب العالمین کے حکم کی تعمیل میں، ہم تمام مسلمانوں کو چاہیے کہ ہر سال اگر استطاعت ہو تو اپنی طرف سے اور اپنے گھر والوں کی طرف سے قربانی کریں۔ محترم حضرات، قربانی اصل میں ہے کیا؟ جیسا کہ بتایا کہ قربانی دراصل اللہ رب العالمین کے حکم کی تعمیل ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کی یادگار ہے، اور نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور بہت ہی پیاری سنت ہے۔ اللہ رب العالمین کی رضا حاصل کرنے کے لیے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر عمل کرتے ہوئے ہم مسلمان جانور قربان کرتے ہیں اللہ رب العالمین کے نام پر، اللہ رب العالمین کے لیے اسی کا نام قربانی ہے۔ اس قربانی کا اصل مقصد یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کا ذکر قائم ہو، اللہ رب العالمین کی عبادت قائم ہو، اللہ رب العالمین کی قربت اور اس کا قرب اور نزدیکی حاصل ہو، اللہ رب العالمین کی رضا اور خوشنودی حاصل ہو، تقوی اختیار کرنے کی تربیت ہمیں حاصل ہو۔ یہ اصل مقصد ہے قربانی کا۔ قربانی اسی لیے اللہ رب العالمین نے مشروع قرار دیا ہے، اور اسی مقصد سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کی ہے کہ ہمارے اندر تقوی اور پرہیزگاری پیدا ہو جائے، اور ہمارے اندر یہ جذبہ پیدا ہو جائے کہ جب بھی ضرورت پڑے اللہ رب العالمین کی راہ میں اپنی جان اور اپنی مال کو قربان کرنے کے لیے تیار رہیں۔ یہ جذبہ، پاکیزہ جذبہ ہمارا زندہ اور جاوید رہے، اسی کی ٹریننگ تربیت کے لیے یہ قربانی مشروع قرار دی گئی ہے، اسی کے لیے ہم قربانی کرتے ہیں۔ محترم حضرات، قربانی کی درستگی کے لیے اور قربانی کی قبولیت کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے دلوں میں اخلاص ہو، ہماری نیت میں خلوص ہو، ہم قربانی اس مقصد سے کریں کہ اللہ رب العالمین اس سے راضی ہو جائے، خوش ہو جائے، اللہ رب العالمین کے حکم کی تعمیل ہو جائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ادا ہو جائے، اور اس سے راضی اور خوش ہو کر اللہ رب العالمین اسے قبول فرما کر ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، جنت میں ہمیں داخلہ ملے، جہنم سے ہمیں آزادی نصیب ہو۔ اس مقصد سے، اس نیت اور ارادے سے ہمیں قربانی کرنا چاہیے تاکہ ہماری آنے والی زندگی میں تقویٰ اور پرہیزگاری پیدا ہو جائے اور ہم اللہ رب العالمین سے قریب ہو جائیں۔ اسی مقصد سے ہمیں قربانی کرنا چاہیے، اور اسی کا اللہ رب العالمین نے ہمیں حکم دیا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو۔ یہاں پر نماز کا اور قربانی کا حکم دیا ہے اللہ رب العالمین نے، تو اس شرط کے ساتھ کہ اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور اپنے رب کے لیے قربانی کرو، معلوم یہ ہوا کہ اگر اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے ہم قربانی نہیں کریں گے بلکہ کسی اور مقصد سے قربانی کریں گے تو ہماری قربانی صحیح نہیں ہوگی اور اللہ رب العالمین اسے قبول نہیں فرمائے گا۔ قربانی کی قبولیت کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے اندر تقوی اور پرہیزگاری کی نیت ہو، ورنہ اللہ رب العالمین ہماری قربانی قبول نہیں فرمائے گا۔
اللہ رب العالمین نے قربانی کے بارے میں خاص طور سے فرمایا انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ رب العالمین اسے قبول فرماتا ہے ان لوگوں سے جن کا ارادہ، جن کی نیت تقوی اور پرہیزگاری حاصل کرنا ہو۔ جو تقوی اور پرہیزگاری حاصل کرتے ہیں ان کی قربانی کو، ان کی عبادت کو اللہ رب العالمین قبول فرماتا ہے۔ اس لیے اللہ رب العالمین نے آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں نے قربانی جب پیش کی تو ایک کی قربانی کو قبول فرمایا اور دوسرے کی قربانی کو رد کر دیا، اس لیے کہ جس کی قربانی کو قبول اللہ رب العالمین نے فرمایا اس کی نیت صاف تھی، اس کا ارادہ نیک تھا، تقوی اور پرہیزگاری اس کے اندر پائی جاتی تھی اور وہی اس کی نیت اور ارادہ تھا، جبکہ دوسرا جس کی قربانی رد ہوئی اس کی نیت میں فطور تھا اور اس کا مقصد، اس کا ارادہ، اس کی نیت نیک نہیں تھی۔ معلوم یہ ہوا کہ قربانی کی قبولیت کے لیے، اس کی درستگی کے لیے ہمارے اندر تقوی اور پرہیزگاری کی نیت ہونی چاہیے اور اللہ رب العالمین کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کا جذبہ ہونا چاہیے، اور اسی کی تعلیم دی ہے اللہ رب العالمین نے اور فرمایا ہے کہ قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ، آپ کہہ دیجئے کہ بے شک میری نماز اور میری قربانی اور میرا جینا اور میرا مرنا سب کچھ اللہ رب العالمین کے لیے ہے جس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ تو اس سے بھی معلوم ہوا کہ ہماری قربانی کا مقصد خالص اللہ رب العالمین کی رضا مندی اور اس کی خوشنودی کے حصول کی نیت ہونی چاہیے اور یہ ارادہ ہونا چاہیے، ورنہ اللہ رب العالمین ہماری قربانی کو قبول نہیں فرمائے گا۔ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين، اللہ رب العالمین کو تمہاری قربانی کے جو جانور ہیں ان کا خون نہیں پہنچتا ہے، اللہ رب العالمین کے یہاں قربانی کے جانوروں کا خون نہیں پہنچتا ہے اور نہ ہی اس کے گوشت پہنچتے ہیں، بلکہ اللہ رب العالمین کو مطلوب یہ ہے کہ ہمارے اندر تقوی اور پرہیزگاری ہو، اللہ تعالیٰ کے یہاں ہمارا تقوی پہنچتا ہے، ہماری پرہیزگاری پہنچتی ہے، ورنہ یہ تو جانور کے خون اور گوشت، اللہ رب العالمین کو اس کی کوئی حاجت اور ضرورت نہیں ہے اور نہ یہ اللہ رب العالمین کے یہاں پہنچتا ہے۔ اللہ رب العالمین کے یہاں پہنچتا ہے تو ہمارا خلوص، ہمارا تقوی، ہماری پرہیزگاری، ہمارا ایمان، ہماری نیت، ہمارا ارادہ کیسا ہے، اللہ رب العالمین اسی کو دیکھتا ہے، اور اس کا مقصد یہی ہے ان جانوروں کو اللہ رب العالمین نے تمہارے تابع کر دیا ہے اس لیے تاکہ تم اللہ رب العالمین کی بڑائی بیان کرو، اللہ رب العالمین کی عظمت اور کبریائی بیان کرو اس بات پر کہ اللہ تعالیٰ نے تم کو ہدایت دی، دین اسلام سے نوازا، عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائی، اور خوشخبری سنا دو ان لوگوں کو جو نیک ہیں۔ تو اس آیت سے بھی معلوم ہوا کہ ہماری قربانی کا مقصد اللہ رب العالمین کی عظمت اور کبریائی کا اظہار ہونا چاہیے، تبھی اللہ رب العالمین ہمارے قربانی کو قبول فرمائے گا۔ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین فرماتا ہے قربانی کا مقصد کیا ہے اس سلسلے میں کہ وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَىٰ مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، ہم نے ہر امت کے لیے قربانی کو مقرر فرمایا ہے، کیوں؟ تاکہ وہ اللہ رب العالمین کا نام لیں، اللہ رب العالمین کا ذکر کریں کہ اللہ رب العالمین نے انہیں قربانی کے جانوروں سے نوازا ہے، عطا فرمایا ہے۔ تو اللہ رب العالمین کی کبریائی بیان کرنے کے لیے، اللہ رب العالمین کا ذکر قائم کرنے کے لیے قربانی مقرر کی گئی ہے، اور اس لیے ہمیں قربانی کرنا چاہیے۔ اللہ رب العالمین کی قربانی ہم یہ سمجھ کر کریں کہ یہ دین اسلام کا شعار ہے، اللہ رب العالمین کا قائم کردہ شعار ہے، اس کی تعظیم ہونی چاہیے، اس کا ادب اور احترام ہمارے دل میں ہونا چاہیے، اس کا جو مقصد ہے اس مقصد سے ہمیں قربانی کرنا چاہیے، تبھی اس کی تعظیم ہوگی اور اس کا ادب اور احترام ہوگا۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے وَمَن يُعَظِّم شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، جو اللہ رب العالمین کے شعاروں کی تعظیم کرتا ہے، جو اللہ رب العالمین کی نشانیوں کی تعظیم کرتا ہے، تو یہ اس کے دلوں کے تقوی میں سے ہے، یہ اس کے دلوں کی پرہیزگاری میں سے ہے۔ تو اس سے بھی معلوم ہوا کہ تقوی اور پرہیزگاری کے ارادے سے ہمیں اللہ رب العالمین کے لیے قربانی کرنا چاہیے۔ قربانی ایک عبادت ہے، قربانی نیک عمل ہے، قربانی نیکی ہے، ہر عبادت کی طرح اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ خلوص ہونا چاہیے، ورنہ اللہ رب العالمین ہماری قربانی کو قبول نہیں کرے گا۔ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے فَمَن كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا، جو اللہ رب العالمین سے ملاقات چاہتا ہے، جو اللہ رب العالمین کا دیدار چاہتا ہے، اسے چاہیے کہ اللہ رب العالمین کے لیے خالص عمل کرے،
نیک عمل کرے اور اپنی عبادت اللہ رب العالمین کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے۔ تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ ہماری ہر عبادت یہاں تک کہ قربانی بھی خالص اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے ہونا چاہیے اور اس میں ہم کسی اور چیز کو شریک نہ کریں۔ اللہ رب العالمین ہمارے دلوں کو دیکھتا ہے، اللہ رب العالمین ہماری نیتوں کو دیکھتا ہے، اللہ رب العالمین کی نظر ہمارے ارادوں پر ہوتی ہے۔ اللہ رب العالمین یہ نہیں دیکھتا ہے کہ تمہارے پاس مال کتنا ہے، تمہاری شکل و صورت کیا ہے، رنگ و نسل کس رنگ و نسل سے تم ہو اور تمہاری زبان کیا ہے، اللہ رب العالمین ان چیزوں کو نہیں دیکھتا ہے۔ اللہ رب العالمین ہمارے دلوں کو دیکھتا ہے، ہمارے اعمال کو دیکھتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ان اللہ لا ينظر الى صوركم واموالكم ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم۔ اللہ رب العالمین تمہاری شکل و صورت کو اور تمہارے مال و دولت کو نہیں دیکھتا ہے، اللہ رب العالمین تو دیکھتا ہے تمہارے دل کو، اللہ رب العالمین دیکھتا ہے تمہارے اعمال کو۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتا ہے کہ انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى۔ عمل کا دار و مدار نیت کے اوپر ہوتا ہے، جو شخص جیسی نیت کرے گا اس کو ویسا ہی پھل ملے گا، ویسا ہی بدلہ ملے گا۔ چنانچہ قربانی کے پیچھے اگر ہماری نیت یہ ہوگی کہ ہم اللہ رب العالمین ہم سے راضی ہو جائے، خوش ہو جائے اور اللہ کے حکم کی تعمیل ہو جائے، نبی کی سنت ادا ہو جائے، تو اس کا بدلہ، بہترین بدلہ اللہ رب العالمین ہمیں عطا فرمائے گا، جنت الفردوس کی شکل میں اور جہنم سے آزادی کی شکل میں اور گناہوں کے کفارہ کی شکل میں۔ لیکن اگر قربانی کے پیچھے ہمارا مقصد کچھ اور ہوگا تو پھر اللہ رب العالمین ہماری قربانی کو قبول نہیں فرمائے گا۔ افسوس کی بات ہے کہ بہت سارے مسلمان بھائی ایسے ہیں، اللہ ان کو ہدایت دے، کہ قربانی محض دکھاوے کے لیے کرتے ہیں، ریاکاری کے طور پر کرتے ہیں، شہرت طلبی کے لیے کرتے ہیں، فخروں میں مباحات جتانے کے لیے کرتے ہیں، قربانی اس لیے کرتے ہیں تاکہ نمائش ہو، تاکہ نام پیدا ہو۔ قربانی کرنے کا یہ مقصد ہوتا ہے بعض بھائیوں کا، قربانی صرف اس لیے کرتے ہیں کہ رسم ادا ہو جائے، ایک عادت ہے مسلمانوں کی، کلچر ہے، تو اس پر عمل ہو سکے، ایک فیشن کے طور پر قربانی کرتے ہیں۔ محترم حضرات، اگر یہ اغراض و مقاصد ہوں گے قربانی کے پیچھے، تو مان لیجئے کہ یہ قربانی ہماری عبادت تصور نہیں کی جائے گی اور ہماری قربانی اللہ رب العالمین قبول نہیں فرمائے گا۔ اس لیے چاہے جتنا مہنگا جانور خریدیں، چاہے جتنا موٹا تازہ خوبصورت ہو، ہماری نیت صرف اللہ کی رضا اور خوشنودی ہونی چاہیے۔ یہ نہیں کہ فلاں نے 1 لاکھ کا خریدا ہے تو ہم 2 لاکھ کا خریدیں گے۔ ہمارے محلے والوں کو، لوگوں کو دکھانا ہے، قربانی کی نمائش کے طور پر اگر ہم اس کو ادا کریں گے تو اللہ رب العالمین ہماری عبادت کو قبول نہیں فرمائے گا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ خالص اللہ رب العالمین کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اللہ رب العالمین کے نام پر قربانی کریں، تاکہ اللہ رب العالمین ہماری اس قربانی کو پسند فرما لے۔ یہ اتنی عظیم چیز ہے، اگر اللہ نے ہماری اس قربانی کو قبول کر لیا تو دیکھیے، ابراہیم علیہ السلام کی ادا کو، قربانی کو قبول کیا تو آج تک ابراہیم علیہ السلام کا نام ہے، چرچا ہے، اور قیامت تک اس قربانی کی رسم کو اللہ رب العالمین نے مشروع قرار دیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں قربانیاں دیں اور ان کو اللہ رب العالمین نے قبول فرمایا، تو اس کی وجہ سے صحابہ کرام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، سلف صالحین، ان کی عزت تھی دنیا کے اندر بھی اور آخرت میں بھی، ان کو عزت ملے گی، سربلندی ملے گی، اور اللہ رب العالمین کے یہاں ان کا اونچا مقام اور مرتبہ تھا، اس لیے کہ ان کے اندر خلوص پایا جاتا تھا، ان کی قربانی اللہ رب العالمین نے قبول فرمائی ان کے خلوص اور نیت کی وجہ سے۔ اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ خلوص نیت کے ساتھ ہم قربانی کریں۔ اور آخر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کے موقع پر 2 عظیم الشان خطبے ارشاد فرمائے تھے، ایک ذی‌الحجہ کی 9 تاریخ کو میدان عرفات میں اور دوسرے ذی‌الحجہ کی 10 تاریخ کو قربانی کے دن منیٰ کے میدان میں۔ تو آئیے جانتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں خطبوں میں کن چیزوں کا ذکر کیا۔ یہ دونوں خطبے تاریخ ساز خطبے ہیں، تاریخی خطبے ہیں، اور اس کے اندر بہت سارے دروس اور بہت ساری تعلیمات ہیں۔ مختصر طور پر میں آپ کے سامنے ان کے نام لیتا ہوں، ان کو گناتا ہوں کہ اللہ رب العالمین نے ان خطبوں میں کس چیز کی طرف اشارہ کیا تھا۔ چنانچہ اللہ رب العالمین، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا اپنے خطبے کے اندر کہ ان دماءکم واموالکم حرام واعراضکم حرام علیکم کحرمت یومکم ھذا فی شہرکم ھذا فی بلدکم ھذا، کہ خبردار رہو، ہوشیار رہو، یاد رکھو، بے شک تمہارا خون، تمہارا مال، تمہاری عزت ایک دوسرے کے اوپر حرام ہے۔ جس طرح سے آج کا دن حرام ہے، جس طرح سے یہ مہینہ ذی‌الحجہ کا مہینہ حرام ہے، جس طرح سے یہ شہر مکہ حرام ہے، اسی طریقے سے آپس میں تم لوگوں کے لیے ایک دوسرے کی جان، مال اور عزت کا تحفظ ہونا چاہیے اور اس کی حفاظت ہونی چاہیے، اس کی حرمت پامال نہیں ہونی چاہیے، اس کا تقدس ہونا چاہیے۔
تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خون مسلم کی حرمت اور مال مسلم کی حرمت اور مسلمان کے عزت اور آبرو کی حرمت کی طرف اشارہ کیا۔ اس لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ ایک دوسرے کی جان مال اور عزت و آبرو کی حفاظت کریں اور اس کے تحفظ، اس کے تقدس اور اس کی حرمت کا خیال رکھیں اور اس کی پامالی نہ کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے فرمایا اعلیٰ کل شیء من امر الجاہلیت تحت قدمیہ موضوع، یاد رکھو جاہلیت کے تمام معاملات، جاہلیت کی تمام باتیں آج میرے قدم تلے ختم ہو گئے، کچل دیے گئے، دبا دیے گئے، یعنی جاہلیت کی ساری باتیں ختم، اب ان کا کوئی ذکر نہیں ہونا چاہیے، ان کا کوئی وجود مسلم معاشرے میں نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ فتق اللہ فی النساء، عورتوں کے بارے میں اللہ رب العالمین سے ڈرتے رہنا، تم ان کا خیال رکھنا، فإنکم أخذتموهن بأمان اللہ، اس لیے کہ وہ تمہارے پاس بطور اللہ رب العالمین کی امانت کے ہیں، وَلَهُنَّ عَلَيْكُمْ رِزْقُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، اور یاد رکھو تمہاری جو بیویاں ہیں، تمہاری جو عورتیں ہیں، ان کا حق بنتا ہے تمہارے اوپر اور تمہارا فرض بنتا ہے کہ تم معروف کے ساتھ، بھلائی کے ساتھ انہیں کھانا کھلاؤ اور گھر میں رکھو اور کپڑے پہناؤ، یعنی اس کی کفالت کی ذمہ دار تم ہو۔ اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرف بھی اشارہ کیا کہ وَقَدْ تَرَكْتُ فِيكُمْ مَا لن تزلوا بعده ان اعتصمتم به کتاب اللہ، میں تمہارے درمیان ایک ایسی چیز چھوڑ کر جا رہا ہوں کہ اگر تم اس کو پکڑے رہے تو کبھی بھی گمراہ نہیں ہوگے، ہرگز گمراہ نہیں ہوگے، اور وہ اللہ رب العالمین کی کتاب قرآن مجید ہے، اللہ رب العالمین کی وحی، اللہ رب العالمین کا ذکر جو اللہ رب العالمین نے نازل کیا اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر قرآن کی شکل میں اور سنت کی شکل میں، اس کو لازم پکڑنا، کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وانتم تسالون انی، اور یاد رکھو قیامت کے دن تم سے میرے بارے میں سوال کیا جائے گا، فما انتم قائلون، تو تم قیامت کے دن کیا جواب دو گے؟ صحابہ کرام نے کہا کہ نشہد انک قد بلغت و ادیت، کہ ہم گواہی دیں گے کہ آپ نے دعوت و تبلیغ کا کام ادا کر دیا اور آپ نے نصیحت کو پوری کر دی، جو ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی تھی آپ نے اچھے طریقے سے، بہتر طریقے سے اس کو انجام دے دیا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہم فشہد، اے اللہ رب العالمین تو اس پر گواہ رہ۔ تو محترم حضرات، اس خطبے سے معلوم ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے تاریخی خطبے میں خون مسلم کی حرمت کا بیان کیا، مسلمان کے مال کی حرمت کا بیان کیا، اور اسی طریقے سے مسلمان کی عزت و آبرو کے تقدس کا بیان فرمایا، اسی طریقے سے امور جاہلیت کا خاتمہ کر دیا، اور اسی طریقے سے خاص طور سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سود کا ذکر کیا کہ آج سے سود کا خاتمہ ہو جانا چاہیے، دین اسلام میں سود کی کوئی گنجائش نہیں ہے، سودی معاملات بالکل ختم کر دو، یہ جاہلیت کی باتیں ہیں۔ اسی طریقے سے عورتوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہنے کا حکم دیا ہے، خاوند اور بیوی کے بعض حقوق ہوتے ہیں، ایک دوسرے کو بھلائی کے ساتھ ادا کرنا چاہیے، کتاب اللہ کو مضبوطی کے ساتھ تھامے رکھنا چاہیے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت تک دین کو کامل طریقے سے پہنچا دیا، اس کا عقیدہ ہمیں رکھنا چاہیے۔ یہ عرفات کے دن جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا تھا، یہ اس کا خلاصہ ہے۔ اب آئیے جانتے ہیں کہ قربانی کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خطبہ دیا تھا منیٰ کے میدان میں، اس کا کیا خلاصہ ہے؟ اس میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے جو چار مہینے حرمت والے ہیں ان کا ذکر کیا، اس کے بعد پھر مسلمان کی جان مال عزت کا ذکر کیا، اس کی حرمت کا ذکر کیا۔ اور آج کے زمانے میں یاد رکھیں، ہمیں اس کی اہمیت معلوم ہوتی ہے، آج کس طرح سے ایک مسلمان دین کے نام پر، اسلام کے نام پر اپنے دوسرے مسلمان بھائیوں کا خون کرتے ہیں، دہشت گردی اور فساد مچاتے ہیں، اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا ہے۔ جب تک وہ مسلمان ہیں، کلمہ پڑھنے والے ہیں، اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا ہے کہ ایک دوسرے کا قتل اور خون کریں دین کے نام پر، اسلام کے نام پر، مسلک کے نام پر، سیاست کے نام پر، اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری خطبے میں حجت الوداع میں خطبے میں بار بار اس کا ذکر کیا کہ تمہارے آپس کا جو خون ہے، مال ہے، عزت و آبرو ہے، وہ محفوظ ہونا چاہیے۔ اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا تھا کہ وَسَتَلْقَوْنَ رَبَّكُمْ فَيَسْأَلُكُمْ عَنْ أَعْمَالِكُمْ، یاد رکھنا تمہاری اپنے رب سے ملاقات ہوگی تو اللہ رب العالمین تم سے پوچھے گا تمہارے اعمال کے بارے میں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ فرمایا ہے کہ ہم جو بھی عمل کریں، جو بھی بات ہم اپنی زبان سے کہیں، ہماری جو بھی حرکت ہونی چاہیے، ہمیں سوچ سمجھ کے اس کو کرنا چاہیے، اس لیے کہ قیامت کے دن اللہ رب العالمین ہمارے ہر عمل کا، ہر قول کا، ہر حرکت کا
جو ہے نا حساب لے گا, اس کی پوچھ گچھ ہوگی اور اس کا جواب دینا پڑے گا. ہمارا عقیدہ کیسا ہونا چاہیے, ہمارا عمل کیسا ہونا چاہیے, ہمارا اخلاق کیسا ہونا چاہیے, ہمارے معاملات کیسے ہونے چاہیے, ہم حقوق کی ادائیگی کرتے ہیں یا نہیں, فرائض اور واجبات اور ذمہ داریوں کو نبھاتے ہیں کہ نہیں, ان تمام چیزوں کے بارے میں قیامت کے دن اللہ رب العالمین جو ہے پوچھے گا اور حساب لے گا. تو اس کی طرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا اور پھر فرمایا ولا ترجعن بعد کفارا او ذلالا, میرے بعد تم کافر نہ ہو جانا, دین سے پھر نہ جانا, گمراہ نہ ہو جانا, یضرب بعضکم رقاب بعض, اور ایسا نہ کرنا کہ تم میں سے بعض بعض کی گردنیں اڑائیں, اس سے تم دور رہنا. اس سے معلوم یہ ہوا کہ بغیر حق شرعی کے ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا خون بہائے, گردن اڑائے, قتل کرے تو یہ کفر میں سے ہے, گمراہی میں سے ہے اور جاہلیت کی بات میں سے ہے. اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ الا فلیبلغ الشاہد الغائب, جو یہاں پر حاضر اور موجود ہے ان تک پہنچا دے یہ حکم جو یہاں پر حاضر اور موجود نہیں ہے. اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس خطبے میں اس بات کا بھی اعلان کیا اور بتایا کہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہمیشہ عمل کو خالص کرنا. اسی طرح سے یہ بھی فرمایا کہ جو تمہارے حکمران ہیں اور تمہارے ملک کے سربراہان ہیں ان کے ساتھ خیر خواہی کا معاملہ کرنا, ان کو نصیحت کرتے رہنا, ان کے اچھے طریقے سے اصلاح کرنا, ان کے خلاف بغاوت نہ کرنا, انقلاب برپا نہ کرنا, اور صبر کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے جائز امور میں ان کی نافرمانی کرنا, اور جو ہے نا وہ ظلم کرتے ہیں اور وہ جو ہے تمہارے حقوق ادا نہیں کرتے ہیں تو صبر سے کام لینا, ان کے لیے دعائیں کرنا, ان کے ساتھ خیر خواہی اور نصیحت سے کام لینا, لیکن ہر حال میں تنگی ہو یا خوشحالی ہو ان کی اطاعت جائز امور میں کرتے رہنا, جب تک کہ جائز امور میں وہ کام چلاتے ہیں ان کی اطاعت کرنا ہے, لیکن وہ حرام کاموں کا حکم دیں, ناجائز کاموں کا حکم دیں تو پھر اس میں ان کی اطاعت نہیں کرنی ہے, فرمانبرداری نہیں کرنی ہے. اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس خطبے میں ہر حال میں مسلمانوں کی جماعت کے ساتھ رہنے کا حکم دیا ہے, ہر حال میں مسلمانوں کی جماعت کو لازم پکڑنا, جماعت کے ساتھ رہنا اور اکیلے مت ہو جانا, تنہائی کو اختیار نہ کرنا, جماعت سے الگ نہ ہونا. اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ ہر شخص اپنے جرم کا خود ہی ذمہ دار ہے اور اس کے جرم کا بدلہ کسی اور کو نہیں دیا جائے گا, اور خاص طور سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اولاد یعنی والدین اور اولاد کو حکم دیتے ہوئے کہا کہ والدین اور اولاد یاد رکھیں, ایک دوسرے کو حقوق ادا کریں اور ایک دوسرے کے ساتھ ظلم و زیادتی سے کام نہ لیں. اس کے بعد پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شیطان کی سازشیں ہیں اور شیطان کے راستے ہیں, جیسے جھوٹ ہے, خیانت ہے, غیبت ہے, چغل خوری ہے, دھوکہ دری ہے, اس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا یہ سب شیطان کے راستے ہیں, شیطان کی سازشیں ہیں, تو ان کی اتباع نہ کرنا, ان کے راستے سے بچ کے رہنا. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا اتقوا اللہ ربکم اعبدوا ربکم, اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ ڈرتے رہنا, اللہ کی عبادت کرتے رہنا, اور صلوا خمسکم پانچ وقت کی نماز پڑھتے رہنا, وصوموا شہرکم رمضان کا روزہ رکھتے رہنا, وادوا زکات اموالکم اپنے مال کی زکات ادا کرتے رہنا, واطیعوا ذا امرکم جو تمہارے حکمران ہیں ان کی اطاعت کرتے رہنا, تدخلوا جنت ربکم اگر تم یہ پانچوں کام کرو گے تو اپنے رب کی جنت میں داخل ہو جاؤ گے. رب کی عبادت کرنا, اللہ سے ڈرنا, نماز پڑھنا, رمضان کے روزے رکھنا, زکوٰۃ ادا کرنا اور حکمرانوں کی جائز امور میں اطاعت کرنا, یہ کریں گے تو بقول رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں داخلہ ملے گا. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تاریخی جملہ کہا ان ربکم واحد و ان اباکم واحد, تمہارا رب ایک ہے, تم ایک باپ کی اولاد ہو, لا فضل لعربی علی اجمی ولا لاجمی علی عربی ولا لاحمر علی اسود ولا لاسود علی احمر الا بالتقوى الا بالتقوى, کسی پر رنگ و نسل کی بنیاد پر کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے, نہ کسی عربی کو اجمی پر کوئی فضیلت ہے, نہ کسی اجمی کو عربی پر کوئی فضیلت ہے, نہ کسی گورے کو کالے پر کوئی فضیلت ہے, نہ کسی کالے کو گورے پر کوئی فضیلت ہے. اگر فضیلت ہو سکتی ہے ایک دوسرے پر تو وہ تقویٰ کی بنیاد پر ہو سکتی ہے, پرہیزگاری کی بنیاد پر ہو سکتی ہے, رنگ نسل قومیت زبان کلچر ملک ان چیزوں کی بنیاد پر اسلام میں کوئی کسی سے بڑا اور چھوٹا نہیں ہوتا ہے. تقویٰ اور پرہیزگاری ہے تو اس سے ایک دوسرے پر فوقیت حاصل ہو سکتی ہے, فضیلت حاصل ہو سکتی ہے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اللہ کے نزدیک تم میں زیادہ معزز وہ ہے, عزت والا وہ ہے جس کے اندر زیادہ تقویٰ اور پرہیزگاری ہو. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ حل بلغتو, کیا ہم نے تم کو پہنچا دیا؟ قالوا بلا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو صحابہ کرام نے کہا کہ ہاں کیوں نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے واقعی پہنچا دیا. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا فلیبلغ الشاہد الغائب, یہاں پر جو حاضر ہے غائب لوگوں کو یہ بات پہنچا دے. تو اس سے معلوم ہوا کہ اسلام
وحدت پر زور دیتا ہے، اتحاد و اتفاق پر زور دیتا ہے، اجتماعیت پر زور دیتا ہے، مساوات پر زور دیتا ہے، عدل و انصاف پر زور دیتا ہے، امن و سلامتی پر زور دیتا ہے، اور اسلام میں اختلاف کی، انتشار کی، فرقہ بندی کی، گروہ بندی کی کوئی جو ہے نا حاجت اور ضرورت نہیں ہے اور کوئی گنجائش نہیں ہے، لہٰذا ان چیزوں سے ہم مسلمانوں کو دور رہنا چاہیے۔ تو محترم حضرات، یہ خلاصہ ہے اس خطبے کا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کے دن منا کے میدان میں کھڑے ہو کر دیا تھا۔ اس مناسبت سے آپ کے سامنے خلاصے کے طور پر اور اختصار کے طور پر ذکر کیا گیا ہے اس نیت اور ارادے سے کہ اللہ رب العالمین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان وصیتوں پر، ان تعلیمات پر ہم تمام مسلمانوں کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شرح صدر کے ساتھ کھلے دل سے ہمیں ان تعلیمات کو قبول کرنے کی، ان کو ماننے اور تسلیم کرنے کی، اور پوری دنیا تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اے اللہ رب العالمین، ہماری قربانیوں کو تو قبول کر لے۔ اے اللہ رب العالمین، ہماری تمام عبادات کو تو قبول فرما لے۔ اے اللہ رب العالمین، ہم نے جو ابھی دو رکعت نماز ادا کی ہے، تیری عظمت اور بڑائی بیان کی ہے، تیرا ذکر کیا ہے، اللہ رب العالمین اسے شرف قبولیت بخش۔ اے اللہ رب العالمین، اس کے بعد جو ہم قربانی کریں گے اور دنیا کے تمام مسلمان قربانی کریں گے عید کی نماز پڑھنے کے بعد، اللہ تعالیٰ ان تمام کی قربانیوں کو قبول فرما۔ اے اللہ رب العالمین، تمام حجاج کرام جو حج کر رہے ہیں، ان کے حج کو، حج کے مناسب کو، ان کی قربانی کو، ان کے طواف کو، صحیح کو، اور ان کے تمام جو اعمال ہیں حج کے، ان کو قبول فرما۔ اے اللہ رب العالمین، ہم مسلمانوں میں جو مقروض ہیں، قرضدار ہیں، اللہ رب العالمین تو ان کی طرف سے قرض کی ادائیگی کر دے، ان کے لیے آسانی پیدا کر دے۔ جو تنگ دست ہیں، مشکل میں ہیں، پریشانی میں ہیں، اللہ رب العالمین ان کی تنگ حالی کو، ان کی مشکل کو، پریشانی کو دور کر دے۔ جو مریض ہیں، بیمار ہیں، اللہ رب العالمین ان مریض اور بیمار مسلمانوں کے مرض کو دور کر دے، انہیں شفا عطا فرما۔ اے اللہ رب العالمین، جو بھی محتاج ہیں اور جو بھی ضرورت مند ہیں مسلمانوں میں سے، اللہ رب العالمین ان کے احتیاج کو، ان کی ضرورت کو اللہ رب العالمین تو پوری کر دے۔ اے اللہ رب العالمین، مسلمان ملکوں میں امن قائم کر دے۔ اے اللہ، تمام مسلمانوں کو توحید کے اوپر، سنت کے اوپر قائم رکھ۔ اے اللہ رب العالمین، مسلم حکمرانوں کو توفیق دے کہ وہ مسلم عوام کے ساتھ خیرخواہی کا معاملہ کریں، ان کی تعمیر اور ترقی کی بات کریں، دین اسلام کو اپنے ملکوں میں نافذ کریں۔ اے اللہ رب العالمین، ان کو توفیق عطا فرما کہ تیرے دین پر قائم رہیں اور تیرے دین کو اپنے ملکوں میں قائم کرنے کی کوشش کریں۔ اے اللہ رب العالمین، ہم سب تیرے محتاج ہیں، ہم سب تیرے سامنے سجدہ کرتے ہیں، رکوع کرتے ہیں اور ماتھا ٹیکتے ہیں اور اپنی غلامی کا اظہار کرتے ہیں۔ اے اللہ رب العالمین، ہم مسلمان ہی ہیں جو تیری اس زمین پر تیرا نام لیتے ہیں اور تیری عظمت کا چرچا کرتے ہیں۔ اے اللہ رب العالمین، کافروں کو، ظالموں کو ہمارے اوپر مسلط نہ کر۔ اے اللہ رب العالمین، ان کے ظلم و ستم سے دنیا کے ان تمام مسلمانوں کو محفوظ رکھ، بچا جن پر ظلم اور ستم ہو رہا ہے اور ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اے اللہ رب العالمین، مسلمانوں کے جو مسائل ہیں ان کو حل کر دے۔ اے اللہ رب العالمین، مسلمانوں کے جو حقوق ہیں، اللہ رب العالمین مسلمانوں کو ان کے حقوق ملے۔ اے اللہ تعالیٰ، مسلمانوں کو توفیق دے کہ وہ اپنے فرائض اور ذمہ داریوں کو بھی نبھائیں۔ اے اللہ رب العالمین، مسلم نوجوانوں کو ہدایت کی توفیق دے، صحیح راستے پر لے آ، دین سے ان کو قریب کر۔ اے اللہ رب العالمین، مسلم معاشروں کو برائیوں سے اور فحشکاریوں سے محفوظ رکھ۔ اے اللہ رب العالمین، اسلام اور مسلمانوں کے تعلق سے جو غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں پوری دنیا کے اندر اور پھیلائی جاتی ہیں، اے اللہ رب العالمین لوگوں کے ذہنوں سے ان غلط فہمیوں کو نکال دے، اور اسلام کے بارے میں جو مثبت سوچ ہونی چاہیے، اسلام جو برحق دین ہے اور عدل و انصاف اور امن و شانتی کا دین ہے، توحید کا دین ہے، اس کے سلسلے میں ان کے ذہن اور ان کے دماغ کو صاف کر دے۔ اے اللہ رب العالمین، آخر میں پھر ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہماری ان ٹوٹی پھوٹی نیکیوں کو قبول فرما لے، ہماری قربانیوں کو قبول فرما لے، ہماری نماز کو قبول فرما لے، اور اس کو جنت میں داخلے اور جہنم سے آزادی کا سبب بنا۔ اور اے اللہ کے رسول، اے اللہ رب العالمین، جب تک ہمیں زندہ رکھ، اپنے دین کے اوپر زندہ رکھ، اپنے نبی کی سنت اور اپنے نبی کی محبت پر زندہ رکھ، اور اللہ رب العالمین جو ہمارا خاتمہ کرے تو اللہ رب العالمین دین اور ایمان پر ہمارا خاتمہ ہو۔ اللہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو سعادت بخش دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔